अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम उज़मा शबीर है और मैं इस्लामाबाद से हूँ और सोशल वर्कर हूँ। और ताहिरा और मैं हम लोग 4 साल से इकट्ठे हैं और हम लोग यूनिवर्सिटी फ़ेलोज़ हैं। हमारी सोच और ताहिरा का जो काम है, विज़न है, तो काफ़ी मिलता जुलता है। ताहिरा ने एक हमारे साथ प्लान डिस्कस किया कि वो अपने विलेज को एक मॉडल विलेज बनाना चाहती है और यहाँ वुमेंस को एम्पावर करना चाहती है, जो 62% पॉपुलेशन है पाकिस्तान की। तो हम लाइक माइंडेड लोग बैठे और ताहिरा के साथ जितने भी लोग हैं, विजनरी लोग हैं और अपनी अपनी फील्ड में बड़े रेप्यूटेड लोग हैं, तो वो उन सब ने ताहिरा का साथ देने की और ताहिरा बहुत स्ट्रगल कर रही है यहाँ पे। जैसे आज उसने सेशन कंप्लीट किया, तो वी आर वर्किंग टू मेक दिस विलेज अ मॉडल विलेज। तो हम ताहिरा के साथ हैं। आप जहाँ हैं, आप इसी आइडिया को, इसी विज़न को फॉलो करके आप अपनी कम्युनिटी में, अपनी जगह पे साथ दे सकते हैं। हमारा साथ होना एक जगह पे ज़रूरी नहीं है, लाइक माइंडेड लोगों का एक पैनल पे होना और आपस में इंटरेक्शन करना, आइडियाज़ शेयर करना, स्किल शेयर करना और एज अ ब्रिज काम करना। तो ये बहुत अहम और बहुत अच्छा विज़न है और इस पे चल के हम बहुत अच्छा चेंज ला सकते हैं, जो पाकिस्तान को इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ ताहिरा एजाज, एक सोशल एक्टिविस्ट और अज़ल मॉडल पब्लिक स्कूल की बानी। अज़ल मॉडल पब्लिक स्कूल में मैं बच्चों को बेहतरीन तालीम देने की कोशिश कर रही हूँ, वो भी नहायत कम फीस के साथ। और बच्चे और ख़वातीन मेरे लिए एक अव्वलीन तरजीह रखते हैं। इसी सिलसिले की एक कड़ी अज़ल वोमेन वेब है। अज़ल वोमेन वेब का आगाज़ मैं कामरा गाँव से कर रही हूँ, लेकिन मुझे यकीन है कि अज़ल वोमेन वेब न सिर्फ कामरा बल्कि पूरे मुल्क की औरतों की वेब होगी और इसमें इंशाअल्लाह मैं औरतों को हुनरमंद बनाऊँगी और उनको अपनी मदद आपके तहत कारोबार करने में मदद करूँगी। आप सब मेरा साथ देंगे और मैं आप लोगों के बगैर कुछ भी नहीं। और इंशाल्लाह मैं कुछ ना दे सकी तो मैं हर एक घर को एक हुनरमंद बेटी ज़रूर दूँगी। शुक्रिया। आज यहाँ इस छोटे से गांव में आकर मुझे बड़ी खुशी हुई और इस गांव की तंग गलियों में मुझे बड़े लोग मिले, वो बड़े लोग के जो इससे भी ज़्यादा बड़े लोग बन सकते हैं। ताहिरा सैयद जो हैं मेरी स्टूडेंट हैं और पिछले 5 साल से मैं इनके साथ हूँ, इनको ऑब्ज़र्व कर रहा हूँ और ताहिरा में बहुत सा टैलेंट छुपा हुआ है माशाल्लाह। बहुत बाहिम्मत हैं, बुलंद हौसला, बुलंद इरादा हैं, ज़िंदगी में बहुत कुछ करना चाहती हैं और बस इन्हें ज़रूरत इस चीज़ की है कि लोग इन पर एतमाद करें। इसी गांव की बहुत सारी बच्चियों से, ख़वातीन से मिलने का इत्तेफाक हुआ और मुझे बड़ी एक्साइटमेंट महसूस हो रही है कि इस छोटे से गांव में बहुत बड़ा टैलेंट और बहुत बड़े बड़े लोग छुपे हुए हैं, जिनको थोड़ा सा पॉलिश किया जाए, थोड़ी सी उनकी ग्रूमिंग की जाए, थोड़ा सा उनका साथ दिया जाए, 2 कदम उनका हाथ पकड़ के साथ चल लिया जाए, तो वो बड़े लोग बन सकते हैं। और मैं इस चीज़ की सिफारिश करूँगा कि आइए और साथ मिलके इनका साथ दीजिए। चौधरी एजाज साहब हैं, वो यहाँ पर सोशल वर्क करते हैं, काम करते हैं, लोगों की खिदमत करते हैं, उनका साथ दीजिए। अपनी बेटियों को, अपनी बहनों को, इस गांव की ख़वातीन को इतना एतमाद दीजिए कि वो बेफ़िक्र हो के यहाँ आएँ, इनके साथ हुनर के लिए अपना अपना हुनर शो करवाएं और उनके हुनर से फ़ायदा उठाया जा सके, जिसमें हमारी इज्तमाई तरक्की है। ख़वातीन हमारा 53% है, 53% ख़वातीन हैं, 47% मर्द हैं। मतलब ये कि ख़वातीन ज़्यादा हो गई हैं। तो अब हम ये तो नहीं कह सकते कि ख़वातीन अक़लियत में हैं, ख़वातीन अब अक्सरियत में हैं। तो इतनी बड़ी अक्सरियत को बेकार छोड़ देना दानिशमंदी नहीं होगी, बल्कि इस छुपे हुए टैलेंट से फ़ायदा उठाएं। मैं ख्वाहिश करता हूँ और उम्मीद भी करता हूँ कि जब मैं दोबारा यहाँ आऊँगा तो मुझे ताहिरा सैयद के साथ बहुत सारे लोग मिलेंगे जो इनके साथ ताउन करके
بہت ساری ترقی کی منزلیں طے کر چکے ہوں گے. آئیے. بہت شکریہ. السلام علیکم. میرا نام محمد عمران ہے, اسلام آباد سے تعلق ہے. آج میں یہاں پہ کامرا گاؤں میں آیا ہوں. ہماری کولیگس سے سابقہ بہت اچھے تعلقات ہیں ان کے ساتھ, طاہرہ سید صاحبہ. تو آج ہم ان کی انویٹیشن پہ آئے ہیں, لیکن بڑے حیران کن دن رہا کہ چھوٹا سا گاؤں, بیک ورڈ علاقہ, چھوٹی چھوٹی گلیاں, زیادہ پڑھے لکھے لوگ نہیں ہیں. خواتین کی زیادہ تر جو تعداد ہے وہ ایسی ہے کہ وہ سوشل بیریئرز کو کراس نہیں کرتی ہیں. لیکن یہاں پہ بہت ساری بچیوں سے, بہت ساری خواتین سے ملاقات ہوئی تو یہ دیکھا کہ ان میں بڑی سکلز ہیں, بڑی ذہانت ہے. صرف اس ذہانت کو آگے لے کے آنے کی ضرورت تھی. اس کے لیے محترمہ طاہرہ سید نے بڑا زبردست اقدامات کیے ہیں اور بہت بڑی ایفرٹ کی ہے. اپنے قیمتی وقت کو چھوڑا, اپنے ہسبینڈ کو ساتھ لیا, ان کی اپنی مصروفیات کو چھوڑا, تو ہر ممکن انہوں نے کوشش کی ہے ان کو آگے لانے کی. یہ ہماری خواتین ہیں, ہمارا سرمایہ ہے. کوئی بھی معاشرہ ہے اس میں کبھی اس نے ترقی نہیں کی جس میں خواتین شامل نہیں تھیں. آپ موزے تنگ کو لے لیں, چائنیز قوم جو تھی, سوئی قوم تھی, اس نے آیا آ کے جگایا اس قوم کو کہ آپ کے اندر یہ ہنر ہے, سکلز تھیں, لیکن اس کو پالش کیا, پوری دنیا میں لے کے آیا, اور آج وہ دنیا کی بہترین اکانومی میں شامل ہوتی ہے. اسی طرح چھوٹے چھوٹے انیشیٹیوز لیے, ڈائریکٹ انہوں نے ترقی نہیں کی. اس طرح ہماری بہن نے طاہرہ سید, انہوں نے بھی چھوٹی سی کوشش کی ہے. یہ پہلی کوشش ہے اس لیے چھوٹی ہے. تو آپ دیکھ لیں کہ فیس بک جیسا بڑا آئیکن جو ہے وہ ایک کمرے سے شروع, 3 دوستوں نے فٹ پاتھ پہ بیٹھ کے شروع کیا, آج ان کا نام ہے. باقی دنیا کی کوئی بھی آپ مثال لے لیں جنہوں نے ترقی کی ہے تو خواتین کو ساتھ لے کے کی ہے. تنہا نہ خواتین ترقی کر سکتی ہیں نہ مرد کر سکتے ہیں. ہمارے دین نے بھی خواتین اور مرد کو ایک دوسرے کے لازم اور ملزوم قرار دیا ہے. تو ان کی یہ کوشش دیکھ کے تو بڑی خوشی ہوئی, بڑا اطمینان ہوا کہ واقعی دنیا میں ایسے لوگ ہیں جو خواتین کو لے کے آگے آنا چاہتے ہیں. یہاں کی خواتین میں بہت بڑی سکلز ہیں, ان کے سکلز کو پالش کی ضرورت ہے. انہوں نے ایفرٹ کی ہے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ دوبارہ ہماری ملاقات ہوگی تو کامرا گاؤں صرف ایئر بیس کے نام سے نہیں جانا جائے گا, ان ازل فاؤنڈیشن کے نام سے بھی جانا جائے گا. اس کی ترقی, اس کو دنیا میں لانے کے لیے, ان کو مارکیٹ میں لانے کے لیے, نام پیدا کرنے کے لیے ان کا بھی بہت بڑا کردار ہوگا. اور دوبارہ ہم 2, 4, 5 سال کے بعد آئیں گے تو کامرا صرف اور صرف جو ہے نا ایئر بیس کا نام نہیں ہوگا, ایک گاؤں کا, ایک ترقی یافتہ گاؤں کا نام ہوگا, اور ایسا گاؤں ہوگا جس نے پاکستان کے اندر اپنی ایک مثال قائم کی ہوگی. تو ان کی کوششوں کے پھر ہم سراہتے ہیں کہ ایسے بہت سارے کم لوگ ہوتے ہیں, نفسا نفسی کا عالم ہے, ہر بندہ اپنے کاموں میں لگا ہوا ہے, اپنے چکر میں. سب کو چھوڑ کے انہوں نے گاؤں کی ترقی کا سوچا ہے. پہلی مثبت سوچ یہ ہے کہ گاؤں کی ترقی کیا تھی. تو ہم امید کرتے ہیں کہ یہ انشاءاللہ جو ان کا عزم ہے, جو ان کا ویژن ہے, اس کو لے کے آگے چلیں گے اور کامیاب ہوں گے. اور ہم سب ان کے ساتھ ہیں. آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے, آپ ان کے گاؤں کے ہیں, ہم اسلام آباد سے آ کے ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, تو آپ ان کے گاؤں کے لوگ ہیں, ان کی تحصیل کے لوگ ہیں, ان کے ضلع کے لوگ ہیں. آپ کا زیادہ فرض بنتا ہے کہ ان کے ساتھ کھڑے ہوں. بعض معاملات ایسے ہوتے ہیں جس میں نفع نقصان نہیں دیکھے جاتے. آپ نے آج جو کام کرنا ہے وہ اپنی ذات کے لیے نہیں کرنا ہے, آنے والی نسلوں کے لیے کرنا ہے, تاکہ آنے والی نسلیں جو ان کی پہچان ہو, کامرا گاؤں کی یہ پہچان ہو کہ یہ ترقی یافتہ لوگ ہیں, انہوں نے ترقی کی ہے, اور دوسرے لوگوں کے لیے مثال بنیں گے. اور ہمیں امید ہے کہ آپ لوگ جتنی ذہانتیں ہیں, آپ کی جتنی سکلز ہیں, وہ سکلز آپ اپنے آپ کو سامنے لانے کے لیے اپنی نسل کے لیے بھی کام کریں گے اور ان کا ساتھ دیں گے. اور یہی گزارش ہے کہ آپ ان کا ساتھ دیں, ان کے ساتھ کھڑے ہوں, نہ ان کے آگے کھڑے ہوں نہ پیچھے کھڑے ہوں, ان کے برابر میں کھڑے ہوں. یہ آپ کو ساتھ لے کے چلے, آپ ان کو ساتھ لے کے چلے, تو شاید وہ وقت دور نہیں ہے کہ آپ اب ایک آئیکن ہوں گے. آپ ایک اپنی آپ کی شناخت ہوگی, گاؤں کے نام سے نہیں ہوگی, آپ کے کام سے شناخت ہوگی. اس لیے دوبارہ گزارش ہے کہ آپ ان کا ساتھ دیں. تھینک یو.